बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनकी हैसियत और औकात ये है कि कल ये सारे SEO में बिज़ी थे, SEO ख़त्म हुई, SEO के बाद इनको कहा गया कि पहुँचो उधर इस्लामाबाद, लाहौर पहुँचो इस्लामाबाद से। अच्छा, जाते गो कि ये बायर हैं आवाम के टैक्स के पैसों से, और आप सिर्फ ये देख लें कि आपके टैक्स का पैसा किस तरह ये हराम का माल समझ के और ये किस तरह से बहा रहे हैं। कभी ये मीटिंग्स करने के लिए कराची जाते हैं, कभी ये लाहौर जाते हैं, फिर इस्लामाबाद आते हैं, फिर लाहौर जाते हैं, और ये सारी चीज़ें। और आप देख लें SEO से एक दिन पहले भी शहबाज शरीफ लाहौर चले गए थे, और उसकी वजह ये बताई जाती है कि कुछ जिन लोगों को तोड़ने की कोशिश की जा रही है या जिन लोगों को तोड़ा गया है, उनसे मुलाकात करवानी थी शहबाज शरीफ की और नवाज शरीफ की। उन्होंने इनको कमिटमेंट देनी थी उन लोगों को कि अगर आप अपनी पार्टियाँ छोड़ के हमारे पास आएंगे तो हम कल को इस तरह से आपके साथ ये वारदात जो है ये चीज़ें हम करेंगे। ये वारदातें डालने के लिए उनको बुलाया गया था। अच्छा, फिर आप कल देख लें SEO से फारिग हुए, पहुंच गए लाहौर। लाहौर में मीटिंग थी। मौलाना साहब क्योंकि परसों मीरपुर ख़ास थे, जलसा था उनका, तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी को कराची भेज दिया गया कि तुम पहुंचो बेटा, वहाँ पे पहुंचो, वहाँ पे अंकल को रिसीव करो और अंकल से मिलो। यानी इनका शेड्यूल कहीं और बनता है। मैं आपको एक चीज़ पहले बता चुका हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ के स्टाफ के मुताबिक, उनसे किसी ने पूछा मियाँ साहब के स्टाफ से कि पता चला है कि कल जो है वो कोई मियाँ साहब की मीटिंग है किसी के साथ, पीपल्स पार्टी या मौलाना के साथ। उन्होंने कहा नहीं जी, ऐसी कोई बात नहीं है, मियाँ साहब कल सुबह जो है वो रवाना हो जाएंगे लाहौर के लिए। अगले दिन मीटिंग हुई बिलावल के साथ, यानी मियाँ साहब को ख़ुद भी नहीं पता था। मुझे एक चीज़ और याद आ गई कि ये हमारे एक बहुत अहम एक इदारा है शराय दस्तूर पर, उसके सरबराह के साथ हमारे एक दोस्त हैं, उनका बड़ा ताल्लुक़ था। तो उनको ना हमारे उस दोस्त का पिंडी में भी राब्ता था। तो हमारे उस दोस्त को पिंडी वालों ने बताया कि कल इमरान खान के ख़िलाफ़ ना या तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ ये फ़ैसला, कल फ़ैसला सुना दिया जाएगा। तो हमारा वो दोस्त जो है उसने उस आईनी इदारे के सरबराह को फ़ोन किया और कहा कि सर कल आप फ़ैसला सुना रहे हैं? उन्होंने कहा नहीं। उसने कहा सर मुझे तो पता चला कल आप सुना रहे हैं। वो ना उन्होंने उस पर चढ़ाई कर दी हमारे दोस्त पे। कहते हैं क्या यार तुम अजीब बात करते हो, फ़ैसला मैंने सुनाना है, मुझे पता नहीं है, और तुम कह रहे हो ये वो। उन्होंने अच्छी खासी ना उनके साथ ज़रा उनकी तल्ख़ कलामी हो गई। खैर, दोस्त ने मुझे कहा कि नहीं जी, कल फ़ैसला पिंडी से तो यही बताया जा रहा है इदारों की जानिब से कि कल फ़ैसला सुना दिया जाएगा, लेकिन उस इदारे के सरबराह से उनको मुझे पता था कि उनका बड़ा ज़ाती ताल्लुक़ है और बहुत अरसे का है। उन्होंने कहा वो कह रहे हैं कोई फ़ैसला नहीं आ रहा। कोई 2.5-3 घंटे गुजरे होंगे, कॉज लिस्ट आ गई कि कल जी फ़ैसला सुनाया जा रहा है। तो अंदाज़ा लगाएं कि यहाँ पे जिन्होंने बेचारों ने फ़ैसले सुनाने हैं, उन बेचारों को भी नहीं पता होता कि कल हमने फ़ैसला सुनाना है। और हमारे उस दोस्त की फिर उनके साथ ताल्लुक़ भी ख़त्म हो गया। वो कहते हैं यार ये इंतहाई झूठा आदमी है, घटिया आदमी है, जिस बंदे को ये नहीं पता कि उसने कल फ़ैसला सुनाना है तो उससे क्या ताल्लुक़ रखना। और फिर उनकी नाराज़गी हो गई। तो ये हालात हैं। बिलावल को वहाँ भेजा गया कि बेटा वहाँ जाओ, अंकल को रिसीव करो। अब आप देखें कि इतने ये इरेलीवेंट। और अच्छा, अब मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ, ये मियाँ नवाज शरीफ के पास ये सारा कुछ क्यों करवाया गया है कि मियाँ नवाज शरीफ के पास वहाँ पे मीटिंग करें और ये वो। मियाँ नवाज शरीफ के पास इसलिए करवाया गया है कि मियाँ नवाज शरीफ ने अपने कुछ तबलचियों के ज़रिए, अपने खुशामदियों के ज़रिए, अपने वो जो उन्होंने पाले हुए हैं कुछ लोग जिनकी वो करते हैं, जो मियाँ साहब आपको पता है परवरिश करते हैं, उनके ज़रिए जी वो एक चलवाया गया कि मियाँ साहब बहुत नाराज़ हैं, मियाँ साहब इन आईनी तरमीम के हक़ में नहीं हैं। और हमारे एक दोस्त हैं और अच्छे जर्नलिस्ट हैं, उनको मैं उस कैटेगरी में नहीं रखता जो मियाँ साहब के पाले हुए हैं। वो उन्होंने खबर दी थी कि मियाँ साहब के सामने जब मुसवदा आया तो मियाँ साहब उसी वक्त लाहौर रवाना हो गए। मियाँ साहब ने कहा इस मुसवदे पे मैंने वोट नहीं करना। तो मैं इन चीज़ों से इत्तफाक नहीं करता। मियाँ साहब की कोई हैसियत और औकात नहीं है, उनको जो चीज़ कही जाती है उन्होंने वो एग्जीक्यूट करनी होती है। और जब ये मियाँ साहब ने ख़बरें कुछ अपने तवल्चियों के ज़रिए चलवा दी कि मियाँ साहब इन आईनी तरमीम के हक़ में नहीं है, तो उन्होंने कहा फिर मियाँ ही मेज़बानी करेगा इन आईनी तरमीम के लिए जो मीटिंग है। और मियाँ को एक्सपोज करना मकसद था, क्योंकि हकीकत ये है कि मियाँ साहब ही तो ये आईनी तरमीम लाना चाहते हैं। हकीकत यह है कि मियाँ साहब के पास एक और बात है कि मियाँ साहब के पास ऑप्शन ही कोई नहीं है। जो शख्स अपनी हारी हुई MPA बेटी को 13 करोड़ के सूबे पे वज़ीर आला लगवा ले, उस शख्स के पास क्या चॉइस है अब? जो अपनी करप्शन और लूट मार के सारे केसेस ख़त्म करवा ले, जो अपनी करप्शन और लूट मार के ऊपर 1 रुपया दिए बगैर, रसीद दिखाए बगैर बरी हो जाए अदालतों से, उसके पास क्या ऑप्शन है? जिसकी जमात को लोगों ने 17 सीटें दी हुई हों और वो उस जमात को इक़्तिदार दे दिया जाए। जो शख्स खुद हारा हो, उसका भाई हारा हो, उसका भतीजा हारा हो, उसकी बेटी हारी हो, उसका दामाद हारा हो, और बल्कि दामाद का तो मुझे नहीं पता कि अपने सफदर साहब तो मैं ख्याल इलेक्शन नहीं लड़े, लेकिन जो इनके और रिश्तेदार करीबी लड़े, ये सब
سب ہارے ہیں، مطلب 17 سیٹر پارٹی ہے، ٹوٹل 17 سیٹ ان کو ملی اور ان کو اقتدار دے دیا. تو اس شخص کے پاس کیا آپشن ہے؟ یہ میاں صاحب کو اس لیے میاں صاحب کو جو یہ سارا کچھ وہاں پہ کروایا گیا تاکہ ذرا پتہ چلے لوگوں کو کہ میاں ہی ماسٹر مائنڈ تو نہیں ہے، لیکن ایگزیکیوٹ کرنے والی جو ذمہ داری ہے وہ میاں نواز شریف کی ہے اور بلاول اور زرداری کی ہے. یہ ساروں کی اوقات اصل میں دکھائی جا رہی ہے، ان کی حیثیت اور اوقات ہے. اس کو دیکھا ہم نے میسج کیا کہ جاؤ ادھر کراچی، مولانا تمہارے پاس وہاں آئے گا کراچی میں. شباش کو کہا جاؤ جاؤ شاباش، تھکے ہوئے ہو، کوئی ریسٹ نہیں ہے، ایسی سے فارغ ہو گئے ادھر لاہور پہنچو اور صبح واپس آنا ہے، کل ادھر آ کے سینیٹر کو تم نے کھانا دینا ہے. مطلب یہ ان کی حیثیت اور اوقات ہے. ان بیچاروں کو خود نہیں پتہ ہوتا کہ ان کا شیڈول کیا ہے اور انہوں نے کدھر جانا ہے اور کیا کرنا ہے. تو خیر اب یہ جو میٹنگ ہوئی اس میں میاں صاحب نے ایک طرف مولانا صاحب کو رام کرنے کی کوشش کی. جب میاں نواز شریف مولانا سے مل رہے تھے عین اس وقت چار دیواری کے تقدس پامال ہو رہے تھے، بہنیں بیٹیاں مائیں محفوظ نہیں تھیں. اچھا ایک فرق آپ نے سمجھنا ہے. اب دیکھیں زین قریشی صاحب کی جو اہلیہ کو جو اغوا کیا گیا وہ ایک جینوئن میٹر ہے، کیونکہ دیکھیں زین قریشی کا سب کو پتہ ہے کہ زین قریشی ان کا خاندان کس طرح سے ڈٹ کے عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. زین قریشی کے والد شاہ محمود قریشی صاحب کس طرح سے وہ ناکردہ گناہوں کی سزا بھگت رہے ہیں، اور انہوں نے ایک جج کو کہا، انہوں نے کہا جج صاحب مجھے پتہ ہے میرا جرم کیا ہے، آپ کو بھی پتہ ہے. اور انہوں نے کھڑے ہو کے جج کو کہا ادھر کوٹ لاکھپت میں، انہوں نے کہا جج صاحب مجھے ایک بات بتائیں، کیا آپ نے مرنا نہیں ہے؟ کیا آپ نے اللہ کے پاس نہیں جانا؟ کیا منہ کیا دکھائیں گے آپ اللہ کو کہ آپ جس عہدے پر بیٹھے ہیں آپ کو پتہ ہے یہ کن کا منصب ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے کتنی بھاری ذمہ داری دی ہے. آپ نے پڑھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قاضیوں کے بارے میں کیا کہا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا ارشادات ہیں. آپ نے پڑھا ہے کہ خلفائے راشدین کے دور میں جو قاضی ہوتے تھے ان کا کیا مقام اور مرتبہ اور ذمہ داریاں ہوتی تھیں. اتنے مقدس سیٹ کے اوپر بیٹھے ہیں، انہوں نے کہا آپ کو نہیں پتہ جج صاحب کہ میرا جرم کیا ہے؟ پتہ ہے آپ کو، کریں نا فیصلہ، جرأت کریں، اپنے حلف سے وفا کریں. دیکھیں اوپر وہ ذات ہے، ادھر آپ نے جانا ہے. کب تک آپ ان عہدوں پر رہیں گے؟ جج کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، نظریں نہیں پلا رہا تھا شاہ محمود قریشی صاحب سے. تو یہ ان کی ظاہر ہے اس وقت آپ کو پتہ ہی ہے پاکستان کے اندر جو نظام چل رہا ہے. تو شاہ محمود قریشی صاحب کھڑے ہوئے ہیں، ان کی فیملی کھڑی ہوئی ہے. ان کی بیٹی مہر بانو قریشی کو آپ نے دیکھا، انہوں نے یو کے میں جا کے جس طرح سے عمران خان کا مقدمہ لڑا، ٹی وی چینلز پہ آ کے مقدمہ لڑتی ہیں. زین قریشی کی آپ کے سامنے ہے، زین قریشی کو بھی اغوا کیا گیا تھا پارلیمنٹ کے اندر سے. تو وہ خاندان کھڑا ہوا ہے، ان کا معاملہ جینوئن ہے. اچھا ان کا معاملہ جینوئن ہے، لیکن کچھ اور ایم این ایز جو یہ تاثر دے رہے ہیں کہ وہ اغوا ہو گئے ہیں یا ان کی فیملیز کے ساتھ یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، ان کے دعوے درست نہیں ہیں. بھائی زین قریشی کی فیملی کو تو پتہ ہے نا کہ ہم کسی صورت ہم نے نہیں ٹوٹنا اور ہم نہیں ٹوٹ سکتے، اور تصور بھی نہیں ہے. تو اس لیے اگر مہر بانو قریشی یا مہر بانو تو خود ایم این اے نہیں ہے، لیکن اگر ان کی فیملیز یا زین قریشی کی اہلیہ وہ اگر ایک عام شہری کی طرح آزادی کے ساتھ پھر رہی تھی تو ان کا کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ ان کے ٹوٹنے کا تصور بھی نہیں ہے. مسئلہ ان کا ہے جو پہلے ہی کمزور وکٹ کے اوپر ہیں، وہ اگر اپنے گھر میں بیٹھے ہیں اور وہاں سے کہتے ہیں ہم اغوا ہو گئے، تو یہ بہرحال چیز جو ہے وہ ہضم ہونے والی نہیں ہے. تو ایک طرف یہ ملاقات ہو رہی تھی، دوسری طرف چار دیوائی کے تقدس پامال ہو رہے تھے، چھاپے، اغوا، اور وہ اختر مینگل صاحب کا بھی آپ نے سن لیا کہ وہ جو بتا رہے ہیں. اب آ جائیں اس بات پر کہ اور ایک اس میں سبق ہے کہ دیکھیں زین قریشی کی اہلیہ کو اغوا کیا گیا اور 2 ان کی بیٹیاں ہیں. آپ نے بڑا تکلیف دہ ان کا پیغام تھا جرأت والا، بہادری والا، آنکھ میں کوئی خوف نہیں تھا، کوئی آثار ٹوٹے ہوئے نہیں تھے. مہر بانو قریشی کے انتہائی جرأت کے ساتھ اس نے جب بیان دیا، پھر آپ نے دیکھا کیا ہوا. پورا پاکستان شاہ محمود قریشی کی فیملی کے ساتھ کھڑا ہو گیا، پورا پاکستان مہر بانو کے ساتھ کھڑا ہو گیا، پورا پاکستان زین قریشی اور ان کی اہلیہ کے ساتھ کھڑا ہو گیا، اس خاندان کے ساتھ کھڑا ہو گیا. یہ سبق ہے ان تمام سینیٹرز کے لیے، ان تمام ایم این ایز کے لیے جو خوف کا اگر شکار ہیں کہ آپ جرأت کر کے ایک بیان دیں، پورا پاکستان، پوری دنیا سے اوورسیز پاکستانی آپ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، لیکن اپنے پاؤں پر کھڑے ہوں. ٹائم زیادہ نہیں رہ گیا، آج 17 کا آغاز ہو گیا ہے، کتنے دن رہ گئے ہیں؟ 7 دن گن کے گزار لینا، 7 دن. جس عمران خان کے نام پہ آپ کو ووٹ ملے ہیں، جس عمران خان کے نام پہ آپ کی سیاست زندہ ہے، اس عمران خان کے لیے کاٹ دیں 7 دن. وہ بھی تو 1 سال سے بیٹھا ہے جیل میں، اس کی بیوی ناکردہ گناہوں کی وجہ سے بیٹھی ہے، کوئی اس کا جرم نہیں ہے، بے گناہ ہے، کیسے سے بری ہو گئی ہے، کوئی اس کو باہر نہیں آنے دے رہے. اس کی بہنیں گرفتار ہیں، اس کا بھانجا ملٹری کورٹ کے پاس ہے. اور کیا وہ کرے عمران خان؟ مطلب آپ اس کو بھی تو دیکھیں، اگر وہ 7 دن، اگر اس کا خاندان 1 سال سے بھگت رہا ہے، اس کا بھانجا 1.5 سال سے اندر ہے، اس کی بہنیں اندر ہیں، تو آپ لوگوں کو کیا مسئلہ ہے؟ چلے جائیں نا، اٹھا لیں گے 7 دن ٹارچر برداشت کر لیں نا، اگر ٹارچر ہوتا بھی ہے. پہلی بات تو یہ کہ آپ گھروں میں ہیں کیوں، جب پہلے بتایا گیا کہ آپ محفوظ ٹھکانوں پہ ہوں. اچھا اب دیکھیں جو مولانا صاحب نے گفتگو کی ہے نا، وہ تو انہوں نے یہ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ مولانا صاحب نے کہ عدلیہ کی اصلاحات کی حد تک اتفاق رائے حاصل کر لیا ہے،
یہاں تک یہ بات انہوں نے آگے کہا کہ دوسرے نکات پر بھی اتفاق رائے کے قریب پہنچ گئے ہیں۔ اب یہاں پہ ایک تو یہ ہے کہ مولانا صاحب نے اتفاق کن چیزوں پہ کیا ہے، وہ ابھی تک مولانا صاحب نے نہیں بتایا کہ ان کا اور پیپلز پارٹی کو نون لیگ کا کن چیزوں پر اتفاق ہو گیا ہے، اور کن چیزوں پہ اتفاق نہیں ہوا وہ میں کچھ چیزیں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جو اب تک اتفاق نہیں ہوا، کل ہو جائے تو وہ کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن مولانا صاحب نے جن چیزوں پہ اتفاق کیا ہے وہ بھی دیکھنی ہوگی کہ وہ کتنی پاکستان کے لیے، پاکستان کے لوگوں کے لیے ڈیمیجنگ ہے۔ مولانا صاحب کے لیے بھی ایسی چیز کرنا آسان نہیں ہے جو ڈیمیجنگ ہے، کیونکہ مولانا صاحب کی مجلس عاملہ اور ایک اور مولانا صاحب کا ایک شورا یا فورم جو بھی ہے، انہوں نے بڑا سختی سے مولانا صاحب کو کہا ہوا ہے کہ ہم نے حکومت کا حصہ نہیں بننا اور ہم نے کوئی ایسا کام آپ نہیں کرنا جس سے ہماری جماعت کو نقصان ہو، ہمارے ووٹ بینک کو نقصان ہو۔